नाजरीन, हमदर्द से दुआखाना पाकिस्तान की तरफ से हकीम प्रोफेसर नज़ीर अहमद चौधरी एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं, हमदर्द से दुआखाना पाकिस्तान की तरफ से ये काविश आपकी सेहत को बेहतर करने के लिए ही की जा रही है। नाजरीन, हर रोज़ एक नई वीडियो, एक नए टॉपिक के साथ प्रोफेसर नज़ीर अहमद चौधरी आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। नाजरीन, आज के रोज़ दिमागी अमराज में से एक मर्ज़ जिसे दर्द सर कहा जाता है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। नाज़रीन, दर्द सर कई अक़साम में होता है। आज हम जो बात करेंगे वो मैदे की वजह से, जिसको गैस्ट्रिक हेडेज कहा जाता है, उस दर्द सर के हवाले से हम बात करेंगे। जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, वो पहली फुर्सत में हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। नाज़रीन, हमारे से तल्लक, रब्ता या कॉन्टैक्ट करने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.hsdpark.com पे विज़िट करें। वहाँ पे हमारे ईमेल एड्रेसेस, कॉन्टैक्ट नंबर्स और फेसबुक पेजेस एड्रेसेस वगैरह तमाम के तमाम अवेलेबल हैं। नाज़रीन, आपके कमेंट्स और व्यूज़ जितने भी हैं उनको देखकर बड़ी खुशी होती है, लेकिन नाज़रीन, आपके कमेंट्स का जवाब हर एक का नहीं दिया जा सकता, इसलिए आप हमें ईमेल कर दिया करें अपने मसाइल के हवाले से, या हमें फ़ोन कर लिया करें। नाज़रीन, चलते हैं आज के मसले की तरफ, जो है गैस्ट्रिक हेडेज, जिसको दर्द सर मैदी कहा जाता है। मैदा में अखलात इकट्ठी होती हैं, क्योंकि मैदा असब राजे, वो असब जो दिमाग से सीना और सीने से मैदे तक पहुंचता है, के ज़रिए दिमागी पर्दों से मिला हुआ होता है। इसके अलावा अगर नफ़ख़ शिकम यानी उफारा, बदहज़मी और दायमी कब्ज़ हो जाए तो इन वजूहात की वजह से भी दर्द सर मैदी जो है वो शुरू हो सकती है। नाज़रीन, इसकी अलामात जो हैं वो कुछ इस तरह से होती हैं। बदहज़मी की वजह से जो दर्द सर होता है वो अमूमन सर के अगले हिस्से में होता है, यानी फ्रंट ऑफ हेड में होता है। मरीज़ का चेहरा गाहे सुर्ख हो जाता है, सर झुकाने से दर्द में इजाफ़ा या ज़्यादती होती है। दर्द हर वक्त नहीं रहता, अक्सर खाना खाने के बाद ज़्यादा हो जाता है। अलबत्ता बाज़ औक़ात मामला इसके बरक्स भी होता है। इखलात के मैदा में इकट्ठा होने की वजह से भी अलामात में फ़र्क पाया जाता है। जैसे बलगम की वजह से होने वाला जो दर्द है वो सर में लुआबे दैन बकसरत खारिज होता है और कैब यानी उल्टी भी आती है। जबकि सफरा के इकट्ठा होने की वजह से होने वाला दर्द सर मैदा में, पेट में मरोड़ होता है। और इसी तरह अगर सुदा इकट्ठा हो जाए तो मैदे में जलन और सोजिश भी होती है। मरीज़ को खूब भूख लगती है, वो सुदावी कैफियत में होता है। नाज़रीन, मैं दोबारा आप लोगों को याद करवा दूं कि दर्द सर मैदी जो है वो 3 वजूहात से होता है। तीनों इखलात में से कोई भी किल्लत अगर मैदे में जमा हो जाए कसीर मकदार में, तो उस किल्लत की वजह से दर्द सर हो सकता है। बलगम की वजह से, सफरा की वजह से और सुदा की वजह से। नाज़रीन, अगर सुदा की वजह से होगा तो पेट के अंदर जलन और सोजिश मैदे के अंदर महसूस होगी और भूख ज़्यादा लगेगी। अगर सफरा की वजह से होगा तो पेट में जैसे मरोड़ उठते हैं वैसे मरोड़ उठेंगे। और अगर बलगम की वजह से होगा तो मुंह के अंदर जो लुआबेदान है वो बहुत ज़्यादा खारिज होगा और बाज़ दफ़ा अबकाइयाँ और उल्टियाँ भी आ सकती हैं। नाज़रीन, इसके इलाज के लिए आप सबसे पहली चीज़ जो है वो अपनी ग़िज़ा के ऊपर ख्याल करें। अपनी ग़िज़ा जो है उसका वक़्त, उसका शेड्यूल मुतय्यन करें। उसी वक़्त और शेड्यूल के ऊपर खाना खाएं, उतनी मकदार में खाएं जितना आप रोज़ाना खाना खाते हैं। ये ना हो कि एक दिन आप खाना जो है वो कम मकदार में खा लें और अगले दिन आप खाना जो है वो 3 गुना ज़्यादा खा लें। उससे आपके पेट के मसाइल लाजमी पैदा होंगे। अगर पेट के मसाइल पैदा होंगे तो सर दर्द भी लाजम हो सकता है, जो कि दर्द सर मैदी है। इसमें इलाज से बेहतर जो है वो परहेज़ है। अगर आप बार चीज़ें खाते रहेंगे, अपने टाइम को मुतय्यन नहीं करेंगे, तब भी आपको ये मसला होगा। नाज़रीन, पानी का इस्तेमाल भी मुनासिब रखें और ग़िज़ा का इस्तेमाल भी मुनासिब रखें। अगर आप बहुत ज़्यादा बारबेक्यू आइटम्स जो हैं उनका इस्तेमाल करते हैं, उनसे ग्रेज़ करें। बादिशिया भी अगर आप एक क्वांटिटी से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उनसे भी ग्रेज़ करें। अब सवाल यहाँ पे पैदा होता है, खाएं तो खाएं क्या? भाई, बात यह है कि आप तमाम चीज़ों का इस्तेमाल करें, लेकिन एक लिमिट में रहकर।
یہ نہیں ہے کہ آپ نے بادی اشیاء کھانا شروع کر دی ہیں تو اب آپ چاول ہی استعمال کرتے رہیں. یہ بھی نہیں ہے کہ آپ نے گوشت شروع کر دیا کھانا تو آپ 10 دن مہینہ گوشت ہی کھاتے رہیں. کھائیں سب کچھ. اللہ کی دی ہوئی تمام نعمتیں میرے اور آپ کے لیے بنی ہیں، لیکن ان سب نعمتوں کا استعمال آپ مناسب طریقے سے کریں. ناظرین آئیے اب چلتے ہیں. جو ادویات آپ کو مارکیٹ سے بآسانی مل سکتی ہیں اور ان کا آپ استعمال بآسانی کر سکتے ہیں بغیر کسی پریشانی کے. پاکستان کے اندر بھی وہ اشیاء آپ کو مل جائیں گی اور کسی بھی ملک میں رہیں گے وہاں پہ انشاءاللہ آپ کو وہ اشیاء جو ہیں وہ آسانی سے مل جائیں گی. ناظرین ہمارا جو فارمولہ ہے وہ آپ سن لیں، جو کہ آپ کو مارکیٹ سے ملے گا. جو ہمارا ذاتی فارمولہ ہے، جو کہ ہم مختلف اشیاء کی مکسنگ کر کے فارمولیشن کرتے ہیں، وہ آپ ہماری ویب سائٹ سے لے سکتے ہیں یا ہمیں ای میل کر کے آپ منگوا سکتے ہیں. ناظرین صبح کے ٹائم پہ اور شام کے وقت دونوں دفعہ کھانا کھانے کے بعد دماغی نصف چائے کا چمچ آپ پانی کے ساتھ لیں. اس کے ساتھ آپ کی اعصابی کمزوری یا دماغی کمزوری جو ہے وہ درست ہو جائے گی اور آپ میں امیونٹی یعنی قوت مدافعت پیدا ہو جائے گی اور آپ کا درد سر جو ہے وہ اس میں کمی آ جائے گی اس کی شدت میں. اس کے بعد جب آپ کھانا کھا لیں دوپہر کو اور صبح کو اور شام کو، تو جوارش کمونی یہ بھی ایک جوارش ہے جو آسانی سے آپ کو مارکیٹ سے مل سکتی ہے. کسی بھی کمپنی کی لے لیں، لازم نہیں ہے کہ آپ نے فلاں کمپنی کی لینی ہے. جوارش کمونی 1 چائے کا چمچ صبح اور 1 چائے کا چمچ شام کھانا کھانے کے بعد آپ اس کو استعمال کریں. اور سوتے وقت رات کو یعنی کھانا کھانے کے بعد سوتے وقت، چاہے آپ 8 بجے سوتے ہیں چاہے آپ 10 بجے سوتے ہیں، سونے سے تقریباً 30 منٹ پہلے اطراف الزمانی 1 چائے کا چمچ آپ پانی کے ساتھ اس کا استعمال کریں. یہ بھی آپ کو آسانی سے مارکیٹ سے مل جائے گا. ناظرین دوبارہ ریوائز کر دیتا ہوں، آپ کو اگر درد سر میدی ہے یعنی میدے میں کھانا کھانے کے بعد گیسز بھر جانے کی وجہ سے آپ کو لگتا ہے کہ پیٹ بھاری ہو گیا ہے اور سر درد شروع ہو گیا ہے یا آپ کو بے چینی کی کیفیت شروع ہو جاتی ہے، تو اصل میں یہ اخلاط جو ہیں یا خلطیں جو ہیں وہ معدے میں زیادہ مقدار میں جمع ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے. اس کے لیے جو ادویات آپ استعمال کر سکتے ہیں وہ دوبارہ نوٹ فرما لیں. صبح شام دماغی نصف چائے کا چمچ پانی کے ساتھ ہے، اور کھانا کھانے کے بعد جوارش کمونی 1 چائے کا چمچ پانی کے ساتھ ہے. یہ بھی آپ صبح و شام استعمال کر سکتے ہیں. سوتے وقت اطراف الزمانی یہ ذہن میں رہے کہ سونے سے آدھا گھنٹہ کم از کم پہلے آپ پانی کے ساتھ اس کا استعمال کریں گے 1 چمچ کا اطراف الزمانی کا. اس کے علاوہ اگر آپ کو یہ پرابلم ریگولر ہے تو آپ زود ہضم غذا کا استعمال 15 سے 20 دن کے لیے کریں. پرہیز آپ نے کرنا ہے. ترش بادی غذا اور انتہائی ٹھنڈی چیزیں جیسے آئس کریم ہے، جیسے کلفہ وغیرہ ہے، جیسے برف والا پانی ہے، جیسے انتہائی کولڈ ڈرنکس آپ استعمال کرتے ہیں، تو ان سے معدہ جو ہے وہ کمزور ہو جاتا ہے. معدے کا جو نظام انہضام ہے وہ سست ہو جاتا ہے. جیسے ہی معدے کے اندر کوئی بھی ٹھنڈی چیز جاتی ہے تو معدہ کے اندر جو اس کے پردے ہیں وہ کچھ وقت کے لیے سلو ہو جاتے ہیں ٹھنڈا پڑ جانے کی وجہ سے. تو ناظرین انتہا سے زیادہ ٹھنڈی چیزوں سے بھی گریز کریں. غذائی بے اعتدالی جو ہے، جیسے میں بات کر رہا تھا کہ ایک دن آپ زیادہ کھا لیں اگلے دن آپ کم کھائیں، تو یہ غلط ہے. آپ اپنی ایک روٹین متعین کریں. اگر آپ روزانہ 1 چپاتی لیتے ہیں تو ڈیلی 1 چپاتی پہ ہی اکتفا کریں. ایک روٹین کے ساتھ کھانا کھائیں. پانی کی بھی ایک روٹین بنا لیں. اس کے ساتھ ساتھ جو اگلی اہم چیز ہے وہ ہے کہ آپ کے سونے اور جاگنے کی روٹین کیا ہے. منیمم یعنی کم از کم 6 گھنٹے آپ لازمی سوئیں. 6 گھنٹے کی آپ کی ریسٹ ہونی چاہیے. اس میں آپ یہ نہیں ہے کہ 6 گھنٹے آپ چارپائی پہ یا بیڈ پہ تو لیٹے ہوئے ہیں لیکن خوابوں میں پڑے ہوئے ہیں، سوچوں میں پڑے ہوئے ہیں. وہ 6 گھنٹے آپ کے کنسیڈر نہیں ہوں گے. جتنی دیر آپ کے دماغ کو مکمل سکون نہیں ملتا، یعنی آپ خوابوں اور خیالوں سے باہر نہیں آ جاتے، تب تک وہ آپ کی نیند کنسیڈر نہیں ہوتی. تو دماغی مسائل کے جتنے بھی پرابلمز ہیں جیسا کہ درد سر میدی ہے، اس میں بھی یہ ضروری ہے کہ آپ پراپر ریسٹ کریں، جس ریسٹ میں آپ مکمل طور پر سو جاتے ہیں. ناظرین امید ہے آج کی ہماری یہ آپ کو کاوش پسند آئی ہوگی، اور آئندہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ ہم جڑے رہیں گے. انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ بہت جلد آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.